लाजवाल यानी कि हमेशा के लिए। इसे इंग्लिश में कहेंगे एवर लास्टिंग। और इसका अरबी में जो तर्जुमा बनता है वो है अबदिज। अबदिज, ठीक है। लाजवाल यानी कि हमेशा के लिए। इसका अरबी में जो तर्जुमा है वो है अबदिज। जबकि अरबी में लफ्ज़ अबदिज का जो मुतरादिफ हम इस्तेमाल कर सकते हैं वो है दाइम। दाइम, अबदिज, दाइम, ये दोनों मुतरादिफ हैं, ठीक है। अबदिश और दाइम दोनों मुतरादिफ हैं और दोनों का मतलब क्या है? लाजवाल यानी कि हमेशा के लिए और इंग्लिश में एवर लास्टिंग। अस्सलाम वालेकुम, आई वेलकम यू ऑल टू माय अरबिक लर्निंग चैनल इन अरबिक। दोस्तों, टाइटल से आपको मालूम हो गया होगा कि हमारा जो लेसन आज का है ये मुतरादिफ अल्फाज पर है। मुतरादिफ अल्फाज को इंग्लिश में कहते हैं सिनोनिम, ठीक है। तो हम ऐसा करेंगे कि इंग्लिश का एक लफ्ज़ लेंगे, उसका तर्जुमा होगा उर्दू में, और हम देखेंगे कि अरबी ज़ुबान में हम इस लफ्ज़ को जो मुतरादिफ हैं इसके वो क्या क्या हैं। यानी कि एक लफ्ज़ को हम कम से कम दो तरीके से कैसे कह सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है, पहला तरीका क्या है, हम इन अल्फाज को आज के लेसन में डिस्कस करते हैं। तकरीबन 25 का करीब हमारे पास इस लेसन में अल्फाज हैं जिनके हम सिनोनिम्स आज याद करेंगे। तो लेसन को मेरे साथ देखिएगा आखिर तक ताकि आप इस लेसन से मुस्तफ़ीद अच्छी तरह हो सकें। चैनल पर आप अगर नए हैं या हमारी वीडियो आपके सामने फर्स्ट टाइम आई है या हमें आप पहली मरतबा सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी लाजमी प्रेस कर दीजिएगा। पहला लफ्ज़ हमारे पास आज के इस लेसन का है मुसीबत। इंग्लिश में कहते हैं डिजास्टर। और यहाँ साथ लिखी है रोमन हिंदी या रोमन उर्दू। इसको लिखने का मकसद ये है कि कुछ लोग उर्दू रस्मुल ख़त से वाकिफ़ नहीं हैं, जो लोग हमें सुनते हैं, तो उनकी आसानी के लिए रोमन उर्दू या रोमन हिंदी हमने लिखी है ताकि वो इस लेसन में शामिल अच्छी तरह से हो सकें, भरपूर तरीके से वो इस लेसन को अंडरस्टैंड कर सकें। तो लफ्ज़ है मुसीबत यानी कि डिजास्टर। तो इसका जो अरबी में तर्जुमा बनता है वो है नकबा। नकबा, ठीक है। डिजास्टर मतलब नकबा। तो अब इस लफ्ज़ का मुतरादिफ जो है यानी कि सिनोनिम अरबी ज़ुबान में वो है नाइबा। नाइबा, ठीक है। नकबा इसका सिनोनिम है नाइबा। ये दोनों अल्फाज एक ही मतलब रखते हैं, मुसीबत यानी कि डिजास्टर। तो मुतरादिफ अल्फाज होते ही वो हैं जो अल्फाज तो मुख्तलिफ हैं, उनकी प्रोनाउंसिएशन भी मुख्तलिफ होगी, लेकिन जो उनका तर्जुमा है, उनका मतलब है, मानी है, वो एक ही है। जैसे कि नकबा और नाइबा ये दो अल्फाज हैं, दोनों मुख्तलिफ हैं, लिखने में भी, पढ़ने में भी, देखने में भी, लेकिन मतलब दोनों का सेम है, मुसीबत यानी कि डिजास्टर। तो इन्हें कहते हैं सिनोनिम। नेक्स्ट हमारे पास है दस्त बरदारी यानी कि डिस्क्लेम, ठीक है। किसी चीज से दस्त बरदार हो जाना, उसकी उसको ऑन ना करना, ठीक है। तो इसे कहते हैं दस्त बरदार होना। तो इंग्लिश में अरबी में इसके लिए लफ्ज है तराजु। तराजु, ठीक है। तराजु इसका मतलब क्या है? दस्त बरदारी यानी कि डिस्क्लेम। तो अब तराजु इसका सिनोनिम है तनाजुल। तनाजुल, ठीक है। तनाजुल, तराजु यानी कि तनाजुल, इन दोनों का मतलब है दस्तबरदार यानी कि डिस्क्लेम। फिर है अफशा करना यानी कि खोल देना, बयान कर देना। तो इंग्लिश में कहते हैं डिस्क्लोज करना, ठीक है। डिस्क्लोज। तो अब इसके लिए हम अरबी में लफ्ज इस्तेमाल करते हैं कश्फ। कश्फ, ठीक है। अफशा करना यानी कि डिस्क्लोज करना, अरबी में कहते हैं कश्फ। जबकि कश्फ का सिनोनिम यानी कि मुतरादिफ है अरबी जुबान में इज़ाअ। इज़ाअ, कश्फ, अफशा करना, डिस्क्लोज करना, और इसका सिनोनिम है इज़ाअ। इज़ाअ। फिर है आगे जिल्लत यानी कि डिसग्रेस। जिल्लत यानी कि डिसग्रेस। तो अरबी में कहते हैं महाना। महाना, अरबी में कहते हैं महाना।
اور اس کا سینونیم یعنی کہ مترادف ہے خزی، خزی، مہانہ خزی، مہانہ خزی۔ گھریلو یعنی کہ ڈومیسٹک، گھریلو مطلب ڈومیسٹک، تو اس کو عربی میں کہتے ہیں منزلج، منزلج، ٹھیک ہے، منزلج، گھریلو، ڈومیسٹک۔ تو اب اس کا سینونیم ہے عائلج، ٹھیک ہے، منزلج اس کا سینونیم ہے یعنی کہ مترادف ہے عائلج، عائلج مطلب دونوں کا کیا بنتا ہے، گھریلو یعنی کہ ڈومیسٹک۔ مشکوک یعنی کہ ڈوبیس، مشکوک مطلب ڈوبیس، جس پر شک ہو، تو اسے ہم کہتے ہیں عربی میں مشبوہ، مشبوہ، ٹھیک ہے، مشبوہ کہتے ہیں عربی میں مشکوک یعنی کہ ڈوبیس کو، تو اس کا مترادف بنتا ہے مشتبہ، مشتبہ، مشبوہ، ٹھیک ہے، اس کا مترادف ہے مشتبہ، مشتبہ۔ سست، ڈل، سست مطلب ڈل یعنی کہ لیزی، تو اسے عربی میں کہتے ہیں متباطئ، ٹھیک ہے، متباطئ، سست یعنی کہ ڈل، اور سینونیم ہے کسلان، کسلان، عربی میں اس کا سینونیم یعنی کہ مترادف ہے کسلان، متباطئ یہ لفظ ہے اور اس کا مترادف ہے کسلان، تو ان دونوں کا مطلب کیا بنتا ہے، سست یعنی کہ ڈل یا لیزی۔ پھر ہے بے چین یعنی کہ ایگر، بے چین، ٹھیک ہے، ایگر، تو عربی میں کہیں گے متململ، متململ، ٹھیک ہے، متململ، اور اس کا سینونیم ہم بیان کریں گے مضطرب، مضطرب، ٹھیک ہے، متململ یہ لفظ ہے اور اس کا سینونیم بنے گا مضطرب، مضطرب۔ زمین یعنی کہ ارتھ، ٹھیک ہے، زمین یعنی کہ ارتھ، تو اسے کہتے ہیں ارض، ارض، ٹھیک ہے، زمین کو عربی میں کہتے ہیں ارض، اور اس کا سینونیم ہوگا ضیعہ، ضیعہ، ٹھیک ہے، زمین یعنی کہ ارض، تو اس کا سینونیم یعنی کہ مترادف ہوگا ضیعہ۔ نیکسٹ وی ہیو معاشی، ٹھیک ہے، معاشی یعنی کہ اکانومک، انگلش میں کہیں گے اکانومک، تو اور عربی میں اسے کہیں گے اقتصادج، اقتصادج، ٹھیک ہے، معاشی یعنی کہ اکانومک، تو اسے کہیں گے اقتصادج، اور اس کا مترادف ہوگا ارتزاقج، ارتزاقج، اب یہ لفظ یاد رکھیے گا، اقتصادج یہ ہے لفظ اور اس کا مترادف کیا ہوگا، ارتزاقج۔ پھر ہے بلند کرنا یعنی کہ ایلیویٹ، ٹھیک ہے، بلند کرنا، اونچا کرنا، ایلیویٹ کرنا، اور اسے ہم کہتے ہیں عربی میں اعلاء، اعلاء، اور اس کا مترادف ہوگا رفع، رفع، اعلاء، اور اس کا مترادف کیا ہوگا، رفع۔ زور دینا، emphasize کرنا، زور دینا emphasize، ٹھیک ہے، تو عربی میں کہیں گے تشدید، تشدید، ٹھیک ہے، عربی میں کہیں گے تشدید، جبکہ مترادف ہوگا تاکید، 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 مترادف کیا ہوگا، تاکید، تو پہلا لفظ کیا ہے تشدید، دوسرا کیا ہے تاکید، emphasize یعنی کہ زور دینا۔ پوچھ گچھ کرنا، انکوائر، ٹھیک ہے، پوچھ گچھ کرنا، تفتیش کرنا، انکوائر، تو اسے ہم عربی میں کہتے ہیں استفسار، استفسار، یہ ہو گیا لفظ، اور اس کا مترادف کیا بنے گا، استعلام، استعلام، استفسار، اور اس کا مترادف ہے استعلام۔ پھر ہے ضروری یعنی کہ اسینشیل یعنی کہ نیسیسری، تو عربی میں ہم کہیں گے اساسیج، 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 ضروری یعنی کہ اسینشیل، اور اس کا مترادف ہے جوہریج، جوہریج، مطلب کیا ہوگا اس کا بھی، ضروری یعنی کہ اسینشیل، تو اساسیج اور جوہریج یہ دونوں آپس میں مترادف ہیں اور دونوں کا مطلب ہے اسینشیل یعنی کہ ضروری۔
اندازہ لگانا ایویلویٹ، اندازہ لگانا گیس کرنا، ایویلویٹ یا تخمینہ لگانا بھی اس کو بولتے ہیں، تو اسے ہم کہتے ہیں تخمین۔ تخمین لفظ کیا ہے؟ تخمین، اور اس کا مترادف ہے تقدیر۔ تقدیر، تخمین یہ لفظ ہے، ایویلویٹ اندازہ لگانا، تقدیر یہ اس کا مترادف ہے، تو اس کا مطلب بھی کیا ہے؟ اندازہ لگانا، ایویلویٹ کرنا، گیس کرنا۔ لازوال یعنی کہ ہمیشہ کے لیے، اسے انگلش میں کہیں گے ایور لاسٹنگ، اور اس کا عربی میں جو ترجمہ بنتا ہے وہ ہے ابدیج۔ ابدیج، ٹھیک ہے، لازوال یعنی کہ ہمیشہ کے لیے، اس کا عربی میں جو ترجمہ ہے وہ ہے ابدیج، جبکہ عربی میں لفظ ابدیج کا جو مترادف ہم استعمال کر سکتے ہیں وہ ہے دائم۔ دائم، ابدیج، دائم یہ دونوں مترادف ہیں، ٹھیک ہے، ابدیج اور دائم دونوں مترادف ہیں، اور دونوں کا مطلب کیا ہے؟ لازوال یعنی کہ ہمیشہ کے لیے، اور انگلش میں ایور لاسٹنگ۔ سوائے انگلش میں کہیں گے ایکسیپٹ، اور اس کو عربی میں ہم کہہ سکتے ہیں غیرن۔ غیرن، اور اس کا مترادف کیا ہوگا؟ الا۔ الا، اور تیسرا لفظ جو اس کا بن سکتا ہے وہ ہے ما عدا۔ ما عدا، ٹھیک ہے، غیرن، الا اور ما عدا یہ تینوں مترادف ہیں، تینوں کا مطلب کیا ہے؟ سوائے یعنی کہ ایکسیپٹ۔ میعاد ختم ہونا، ٹھیک ہے، اسے انگلش میں کہتے ہیں ایکسپائر، تو عربی میں کیا کہیں گے؟ انتہا۔ انتہا یہ لفظ کیا ہوگا؟ مطلب ختم ہونا، میعاد ختم ہونا، ایکسپائر ہونا، عربی میں کہتے ہیں انتہا، اور جو اس کا مترادف ہے وہ ہے انقضاء۔ انقضاء، انتہا اور یہ ہے انقضاء، دونوں مترادف ہیں، دونوں کا مطلب ایکسپائر ہونا، میعاد ختم ہو جانا۔ اضافی یعنی کہ ایکسٹرا، تو اسے ہم کہیں گے زائد۔ زائد، عربی میں کیا کہیں گے؟ زائد، اور اس کا جو مترادف یعنی کہ سینونیم بنے گا فاضل۔ فاضل، زائد، فاضل، ٹھیک ہے، زائد، فاضل۔ دوستو آئی ریئلی ہوپ سو کہ ویڈیو آپ کو یہاں تک بہت اچھی لگی ہوگی۔ ہم اپنے اس لفظ پر آج کے اس لیسن کو اینڈ کر رہے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، شیئر کر دیں، اور چینل کو جاتے جاتے سبسکرائب لازمی کر دیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔